رسول پاک کی آن گیا شجر سل وعلى من لبن شب القمر وحجر سل وعلى پنجتن کا گدا اس گھرانے کا جب سے میں نوکر ہوا اس گھرانے کا جب سے میں نوکر ہوا سب سے اچھی میری نوکری ہو گئی کیا بات رضا اس چرن استان کرم کی کیا بات رضا حسن حسن سلام سے پہلے ایک بات میں جو کرنا چاہوں گا بالخصوص